अस्सलाम वालेकुम अहबाब, ज़ैबुन्निसा ज़ेबी। आज आपसे ओशियन न्यूज़ पे मुखातिब हूँ और आज हमारी जो सूरत है जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है सूरतुल बय्यना। और ये इस पर प्रोग्राम का उन्वान है कुरान फहमी। आए कुरान को समझें, कुरान के बारे में जानें, कुरान की हिकमत, कुरान की अजमत। तो इस हवाले से मैं बहुत मुख्तसर सा आप लोगों के गोशगुजार उर्दू में उस सूरत के हवाले से बातचीत करती हूँ, जिसमें उसका मतन होता है, मतन है, मज़मून है, तर्जुमा है और नज़ूल वग़ैरह और मुख्तलिफ अहम बातें, अहमियत और फ़ज़ाइल होते हैं, वो बयान करती हूँ इसमें मैं आपके साथ। और बहुत मुख्तसर अंदाज में, बहुत सादा से सिंपल से अंदाज में, बिल्कुल आम इंसानों की तरह, आम लोगों की तरह, जिस तरह से मैं खुद पढ़ती हूँ और समझती हूँ, बिल्कुल उसी तरह से आपको भी समझाने और पढ़ने की दावत देती हूँ और कोशिश करती हूँ कि मेरी बात जो है वो आप लोगों तक पहुँचे और आप उसे बेहतर तौर पर समझ सकें। तो इस प्रोग्राम के लिए मैं शेर रहमान साहब की बहुत ममनून मशकूर हूँ। उनका ये चैनल है जिस पर मैं ये प्रोग्राम करती हूँ। आज की सूरत के हवाले से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बय्यना, इसका जो तर्जुमा है वो इस तरह से, बल्कि मैं पहले इसके बारे में बता दूं कि सूरह बय्यना के मायने वाज़े कसम, गवाह, रोशन अश्कार दलील। यानी सूरह बय्यना का मतलब है वाज़े कसम, वाज़े का तौर पे कसम उठाना, गवाही देना, रोशन और अश्कार दलील इसके साथ इस पे बयान किया गया। इस सूरत में 8 आयात हैं, 94 अल्फाज या कलमात हैं और 404 हरूफ हैं। मदनी सूरत है। तरतीब नज़ुल 100 है इसका। तरतीब किताबत 98 है, 98 और 30वें पारे में ये शामिल है। जहाँ तक इसके तर्जमे का ताल्लुक है तो मैंने जैसे कि बता ही दिया। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत रहम करने वाला और बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अहले किताब और मुशरिकीन में से जो लोग काफिर थे वो अपने घर से, अहले किताब और मुशरिकीन में से जो लोग काफिर थे वो अपने कुफ्र से बाज आने वाले नहीं थे। देखिए, जब सीनों पर मुहर डाल दी जाती है और तो आप कितना ही दलीलें दे लोगों को, कितनी ही बात अपनी बात सच्चाई से बयान करें, तो जो लोग नहीं सुनना चाहते वो हरगिज़ नहीं सुनना चाहते सच बात को। तो बिल्कुल इसी तरह से है कि इसमें कहा गया कि अहले किताब और मुशरिकीन में से जो लोग काफिर थे वो अपने कुफ्र से बाज आने वाले नहीं थे जब तक उनके पास एक वाज़ेह दलील ना आ जाए। तो कोशिश ये की जाती है कि हम ऐसे लोगों के लिए कुछ दलीलें पेश करें, कुछ वाज़ेह इशारे दें, कुछ और ऐसी चीज़ें हम उनके सामने पेश करें जिससे कोई गवाहियाँ उनके सामने ऐसी दें जिससे उनको वो चीज़ वाज़ेह तौर पर उनके समझ में आ जाए। लेकिन फिर भी बाज़ लोगों की समझ में नहीं आती है, तो वो फिर अल्लाह ताला की तरफ से उनके दिल पे मोहरें होती हैं और जो लोग समझ जाते हैं वो अल्लाह ताला के ख़ास बंदों में शामिल हो जाते हैं और वो फिर अपने अमाल के ज़रिए अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल करते हैं। तो पहली आयत जो पहली हम इस सूरत की आयत में पढ़ रही हूँ उसमें है, अहले किताब और मुशरिकीन में से जो लोग काफिर थे वो अपने कुफ्र से बाज आने वाले नहीं थे जब तक उनके पास एक वाज़ेह दलील न आ जाए। यानी अल्लाह का एक रसूल जो उन्हें पाक और पाकीज़ा सहीफा पढ़कर सुनाए, जिनमें बिल्कुल दुरुस्त बातें, मज़ामीन लिखे हुए हों, और जिन लोगों को किताब दी गई थी और वो अहले किताब थे, वो तो वाज़ेह दलील के आ जाने के बाद भी तफरीके में पड़े रहे और उन्हें सिर्फ यही हुक्म दिया गया था कि अल्लाह की इबादत करें, एक एक रुख होकर खालिस उसी की अताअत की नीयत से, और नमाज कायम करें, ज़कात दें, और यही मोहकम दीन है। बेशक जो लोग ईमान लाए और नेक काम किए यही लोग बेहतरीन मखलूक़ात में से हैं। इनका बदला इनके रब के यहाँ हमेशा रहने की बहिश्त है। इनके नीचे नहरें बहती होंगी। यानी भाई जो लोग अल्लाह ताला के नेक काम करेंगे और उसके अल्लाह ताला पर ईमान लेकर आएंगे और जो उनका महकम दीन जिसके बारे में बता दिया गया है कि ये महकम दीन है, उस पर अगर अमल करते हैं तो वो लोग कहाँ जाएंगे? जन्नत में जाएंगे। तो वो और उस जन्नत में हमेशा हमेशा रहेंगे। अल्लाह उनसे राजी हुआ और वो उससे राजी हुए। ये उसके लिए है जो अपने रब से डरता है। ये सूरत बय्यना का जो है वो तर्जुमा है और मैं इसकी तफसीर में, मजमून में और मतन में थोड़ा सा कुछ आपको और बताती चलूँ। सूरह बय्यना में इस्लाम की हक़ानियत, वही और पैगम्बर इस्लाम की रसालत को कबूल करने के हवाले से अहले किताब में से काफरों की दुश्मनी और लजाजत के बारे में बहस की गई है
اور ان کو اور مشرکوں کو بدترین مخلوقات اور جہنم کے مستحق قرار دیا گیا ہے، اور دوسری طرف سے جو مومن ہیں، نیک انسانوں کو ہمیشہ رہنے والی جنت کی بشارت دے دی گئی ہے۔ اس سورہ میں پیغمبر آخر الزماں کی رسالت ہونے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اسے روشن اور واضح دلیل سے ثابت کیا جاتا ہے۔ اس صورت میں 2 فقہی احکام یعنی نماز اور زکوٰۃ کے بارے میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ یہ سورہ پیغمبر کے دشمنوں پر اتمام حجت جو ہے وہ حجت یہ بیان کی گئی ہے، یعنی اس میں حجت جو بھی لوگ کرتے ہیں اس کے خاتمے کے لیے یہ صورت جو ہے وہ نازل ہوئی، تاکہ وہ بار بار حجت نہ کریں، دلیلیں نہ مانگیں۔ یہ ایک خاص دلیل کے طور پر یہ صورت نازل کی گئی۔ ابتدا کی جو آیات ہیں ان میں پیغمبر کی توحیدی دعوت ہے، اہل کتاب و مشرکین کی مخالفت ہے، اور اس کی اگلی آیات میں حضور کے دشمنوں کو عذاب اور ان کو ماننے والوں کے لیے جزا ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی کی بشارت دے دی گئی تو اہل کتاب اور مشرکوں کی اپنے کفر پر اصرار رہا، یعنی رسول کی توحیدی دعوت کو اہل کتاب جان بوجھ کر مخالفت کرتے رہے اور اسے ماننے سے انکار کرتے رہے، اور ان کی مخالفت میں ایک سے بڑھ کر ایک انہوں نے اقدام کیا۔ پیغمبر کے دشمنوں پر ابدی عذاب ہے، اور پیغمبر کو ماننے والوں کے لیے ہمیشگی کے لیے نعمتوں کا انعام و اکرام ہے۔ تو اس مختصر سی صورت ہے، لیکن اس صورت میں دیکھیں بتایا گیا ہے کہ جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی جب حضور کو نبی کی بشارت ہو گئی، نبی جب اللہ حضور جو ہے نبی ان کو بنا دیا گیا، اور ان کو جو ہے اس بات کی ہدایت کر دی گئی کہ وہ جو ہے اب اس دین کو پھیلائیں، اس دین اسلام کو پھیلائیں۔ تو اس وقت ابتدا کی جو آیات میں بتایا گیا، یہ خاص اس صورت میں بتایا گیا کہ پیغمبر جو ہے وہ توحیدی دعوت اور اہل کتاب اور مشرکین کی مخالفت کے لیے جو ہے وہ ان کے پاس جو ہے وہ انہیں علم دیا گیا ہے۔ اور پھر اسی سورہ بینہ میں اگلی جو آیات ہیں اس میں یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ جو لوگ اللہ تعالی حضور کی بات پر عمل نہیں کریں گے اور ایمان نہیں لائیں گے، وہ لوگ دشمنوں کے عذاب جو اور حضور کے ساتھ دشمنی کریں گے ان پر عذاب نازل ہوگا، اور وہ جو ہے وہ دوزخ میں جائیں گے۔ حضور کی بات اہل کتاب اور مشرکوں کے اپنے جو تھے اس کے باوجود لوگوں نے، جو اہل کتاب بھی تھے اور مشرک بھی تھے، انہوں نے اس کے باوجود اگر کفر کیا اور حضور کو نہ مانا اور اللہ تعالیٰ کی تعلیمات پر عمل نہیں کیا تو وہ ایسے جان بوجھ کر مخالفت کرتے رہے، تو ایسے تمام لوگ جو ہیں وہ عذاب میں مبتلا کر دیے جائیں گے اور دوزخ میں ڈالے جائیں گے۔ اور پیغمبر کے دشمنوں، یہ جو پیغمبر کے دشمن ہوں گے ان کو ابدی عذاب ان پر نازل ہوگا، یعنی یہ عذاب نہ ختم ہونے والا عذاب ہوگا۔ اور وہ لوگ جنہوں نے حضور کے احکامات پر عمل کیا، ان کی اطاعت کی اور دین محکم جو ہے اس کو انہوں نے اپنایا، ایمان لے کر آئے، نیک کام کیے، بہترین مخلوقات میں وہ شامل کر دیے گئے، اور انہوں نے نماز کی پابندی کی، زکوٰۃ کی پابندی کی، اچھے اعمال انہوں نے کیے، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک برتاؤ انہوں نے کیا، تو ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے صلہ جو رکھا وہ تو جنت کا صلہ، یعنی ہمیشہ وہ بہشت میں رہیں گے، اور ان کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی نعمتوں کا انعام و اکرام جو ہے وہ بے اندازہ ان کے لیے رکھ دیا گیا، اور وہ لوگ جو ہے جنت کے حقدار ہوں گے ہمیشہ، اور اس جنت میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اللہ ان سے راضی رہے گا۔ اور جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور رب کے کہے ہوئے جو الفاظ ہیں، یہ رب کی کہی ہوئی بتائی ہوئی جو باتیں ہیں ان پر وہ عمل کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے جنت ہے۔ اور جو لوگ ان چیزوں سے منحرف ہیں اور ان چیزوں پر عمل نہیں کرتے اور اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر نہیں چلتے اور حضور پر ایمان نہیں لے کر آتے اور ان کے ساتھ دشمنی پر اتر آتے ہیں، تو یہ ایسے مشرک اور بدترین جو مخلوقات ہے، یہ بدترین مخلوق جو ہے یہ کہاں جائے گی؟ جو یہ دوزخ میں جائے گی، ان کے لیے دوزخ کی بشارت ان کو دے دی گئی ہے کہ یہ دوزخ میں جائیں گے اور اچھے اعمال کرنے والے جو ہے وہ جنت میں جائیں گے۔ تو سورہ بینہ میں آج میں نے بتایا آپ کو کہ اس کے معنی ہے واضح قسم، یعنی گواہی دی گئی، روشن اشکار دلیل، یعنی آپ کو میں نے بتایا یہ صورت مدنی ہے، ترتیب نزول اس کی 100 ہے، میں نے آپ کو بتا ہی دیا اس سے پہلے، اور یہ 30ویں پارے میں ہمارے شامل ہے۔ آپ اسے آرام سے پڑھیے گا، پڑھ کے بے شک آپ اس کے ترجمے کے بارے میں اور متن اور مضمون کے بارے میں جو ہے وہ اس پر غور کیجئے اور سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا بتانا چاہتا ہے اور کس طرح سے اس نے قرآن پاک کو ہمارے لیے ایک نمونہ ہدایت بنا کر بھیجا ہے۔ تو آخر میں بس میں آپ لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ اس پروگرام کو دیکھتے ہیں، تو میں ہمت حوصلہ کر کے آپ لوگوں کے ساتھ کوشش کرتی ہوں کہ اس پروگرام کو کنٹینیو رکھوں اور جو ہے وہ یہ آگے آپ لوگ اسے دیکھتے رہیں۔
اجازت دیجیے گا، زیب نثار زیبی کو اجازت دیجیے گا، میں کراچی پاکستان سے آپ کے ساتھ شامل ہوتی ہوں یہاں پر. اور شیروان صاحب کا بھی بہت بہت شکریہ، ان کا چینل اوشین نیوز پر. زیب نثار زیبی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.